الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وإنك لعلى خلق عظيم. برادران گرامی، محترم دوستو اور بھائیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کی 10 سالہ زندگی میں بے شمار خطبے قوم کے سامنے پیش کیے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قوم کی رہنمائی کا، اپنی رسالت کی انجام دہی کا اپنے پورا حق ادا کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبوں کو جمع کیا گیا. ان خطبوں میں سے یہ خطبے کا عنوان ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض انسانوں کو بہترین قرار دیا ہے، بعض انسانوں کو باعث خیر و برکت کہا ہے. اب وہ تقریباً یوں سمجھیے کہ مختصر گنتی اگر ہم کی کریں تو وہ 10-15 خوش نصیب ہیں جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر الناس کا خطاب دیا ہے. خیر الناس کا مطلب یہ ہے کہ انسانوں میں سے بہترین انسان، یعنی عربی کا ایک لفظ ہے خیر، اس کو افعال التفضیل کے صیغے سے بیان کیا جاتا ہے کہ سب سے بہترین، اس سے بہتر جو ہے کوئی اور انسان نہیں ہے. یہ مطلب ہے ان بہترین خوش نصیبوں میں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن جن اعمال والے خوش نصیبوں کو یہ خطاب دیا ہے، آج کے خطبہ جمعہ میں آپ کے سامنے میں ان میں سے چند کا ذکر کرنا چاہتا ہوں. چونکہ وقت خطبے کا بہت تھوڑا ہوتا ہے، اس لیے میں بغیر کسی لمبی تمہید کے اپنے موضوع کو واضح کرنا چاہتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن جن کو خیر کا خطاب دیا ہے، اس میں ہم دیکھیں کہ ہم اس میں ہیں یا نہیں. ہر آدمی، ہر مسلمان یہ دیکھے کہ میں اس خطاب کے اندر ہوں یا باہر ہوں. اگر باہر ہوں تو ہم کیا کریں، کوشش کریں کہ ہم جو ہے اس میں شامل ہو جائیں. اگر اندر ہیں، اس کتاب کے اندر ہیں، تو اللہ رب العالمین کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس خیر والی جماعت میں یا اس خیر والے زمرے میں شامل کیا. 10 خوش نصیب بہترین انسانوں میں سے سب سے پہلا خوش نصیب
سب سے پہلا خوش نصیب کون ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ۔ یہ حدیث آپ بہت بار سنے ہیں، بے شمار مرتبہ سنے ہیں، بلکہ جتنے میں پیش کروں گا نام ان میں سے تقریباً بہت ساری باتیں آپ سن چکے ہیں، لیکن میں جس عنوان کے تحت آپ کو آپ کے ذہن میں جو بات بٹھانا چاہتا ہوں اس پر آپ غور کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیرکم، تم میں سے بہترین شخص، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے، من تعلم القرآن، جو قرآن کی تعلیم حاصل کرتا ہے، وعلمہ، اور بہترین وہ ہے جو قرآن سکھاتا ہے، جو قرآن سیکھنے والا ہے وہ بھی بہترین شخص ہے، اور جو سکھانے والا ہے وہ بھی بہترین شخص ہے۔ قرآن کریم کی تعلیم حاصل کرنا، اس کو تجوید سے، ترتیل سے، قواعد لغت سے اس کو حاصل کرنا، اور پھر قرآن کریم کا حفظ کرنا کسی استاذ کے سامنے، مطلب قرآن کریم کا علم حاصل کرنے والا یہ بہترین شخص ہے۔ یہ حدیث جو بالکل مختصر الفاظ میں اللہ کے نبی نے بیان فرمائی ہے، اس سلسلے میں پہلی گہرائی کی بات یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چھوٹے سے جملے میں پہلے طالب علم کی تعریف کی ہے، بعد میں استاد کی تعریف کی ہے، جبکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ استاد جو ہے طالب علم سے اونچا ہوتا ہے، استاد کا مقام طالب علم سے بڑا ہوتا ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے استاد کو بعد میں ذکر کیا ہے اور طالب علم کو پہلے ذکر کیا ہے۔ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، یہ حدیث بخاری شریف کی ہے۔ اس حدیث کے راوی ہیں ابو عبد الرحمن سلمی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد تابعی ہیں۔ اس حدیث کے یہ راوی جو عثمان غنی سے روایت کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جب سے میں نے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سنی تو میں نے اپنا بستر مسجد میں لگا لیا، کوفے کی جامع مسجد میں ابو عبد الرحمن سلمی نے گویا اپنا جو ہے وہ اپنا بستر ہی لگا دیے، بستر لگا کے سونے کے لیے نہیں لگایا، وہاں سونا نہیں تھا، آرام کرنا نہیں تھا، بلکہ ان کی تاریخ میں یہ آتا ہے کہ انہوں نے اپنی زندگی کے 38 سال انہوں نے لوگوں کو قرآن کی تعلیم دی ہے، قرآن سکھایا ہے۔ ان کے الفاظ دیکھیے، کہتے ہیں کہ وَذَلِكَ الَّذِي أَخَعَدَنِي مَقْعَدِي هَذَا، یہی وہ روایت ہے، یہی وہ حدیث ہے، یہی وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے بشارت ہے، خیر کی، خیرکم کی، کہ مجھے اسی حدیث نے مسجد میں بٹھا دیا، میں نے اپنا پورا بورا بستر مسجد میں لگا دیا۔ والذی جعلنی اتفرغ لاقراء الناس، مجھے اسی حدیث نے مجبور کیا ہے کہ میں لوگوں کو پڑھاؤں۔ تو یہ اس راوی کا بیان ہے، کہتے ہیں کہ وقد کان جلس فی مسجد الکوفہ یعلم الناس القرآن عشرات السنین، یہ مسجد کوفہ میں، کوفہ کی جامع مسجد میں تقریباً 10 سال قرآن کریم کی تعلیم دیا کرتے تھے۔ من خلافت عثمان ابن عفان الى ان تولی الحجاج، عثمان غنی کی خلافت سے لے کر حجاج بن یوسف کی
کوفے پر ولایت اور گورنری کے زمانے تک انہوں نے قرآن کریم کی تعلیم دی ہے. کہنے والوں نے کہا ہے کہ 38 سال انہوں نے قرآن پڑھایا ہے. لیکن سب سے عجیب و غریب بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے ان کو اس قرآن کی تعلیم کے بدلے میں, اس قرآن کریم کی تعلیم کے گویا صلے میں جو خوش نصیبی دی ہے وہ یہ ہے کہ یہ حالت نماز میں, مغرب کی نماز میں پڑھ رہے تھے نماز, اسی حالت میں انتقال ہوا مسجد. بہت بوڑھے ہو چکے تھے, بہت ہی کمزور ہو چکے تھے, چلنے پھرنے سے لاچار تھے, لاغر تھے. لوگوں نے کہا کہ حضرت ابھی آخری عمر میں آپ جو ہے گھر میں رہا کیجئے, گھر میں رہنا اچھا ہے آپ کے لیے جماعت بھی معاف ہے. تو انہوں نے کہا کہ نہیں, میں چاہتا ہوں کہ میری میت اسی مسجد سے نکلے. دیکھیں کیسی کیسی خواہشیں لوگ کرتے ہیں اور کیسے کیسے انہوں نے رب العالمین کو منوا کر اپنی آخرت کو بنایا. یہ ابو عبد الرحمن سلمی کا واقعہ ہے جو برسوں قرآن کریم کی تعلیم دے کر اسی تعلیمی حالت میں, اسی عبادت الہی میں انہوں نے انتقال کیا. لیکن اس کے اصل جو راوی ہیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کا معاملہ تو ان سے زیادہ عجیب ہے. ان کا معاملہ صحابی رسول ذی النورین جن کو اللہ کے نبی کی دو بیٹیوں کے شوہر ہونے کا شرف حاصل ہے, یہ شرف ان کو ایسے ہی نہیں ملا. ان کا تقویٰ, ان کی طہارت, ان کی نیکی, ان کے جو ہے اللہ کے راہ میں انفاق کے معاملات, واقعات بے شمار ہیں. مختصر یہ ہے کہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے بیٹھے ہوئے تھے, بلوائی جو ان کے مخالفین تھے, ان کو قتل کرنے والے, گھر میں پچھواڑے سے داخل ہوتے ہیں اور ان کو قتل کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں. آگے بڑھنے والوں میں سے ایک بدنصیب تھا محمد ابن ابی بکر. محمد بن ابی بکر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے, یہ بھی بلوائیوں میں شامل تھے. بس بہک گئے, گمراہ ہو گئے. جب یہ آگے بڑھے تلوار لے کر عثمان غنی کو قتل کرنے کے لیے, مارنے کے لیے, تو ایسے جھکے بیٹھے ہوئے تھے. 83 سال کی عمر تھی ان کی, عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. سامنے مصحف ہے, قرآن کریم کی تلاوت کر رہے ہیں, بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں. تو یہ محمد بن ابی بکر آگے بڑھتا ہے, بڑھ کر جو ہے داڑھی پکڑ کے ایسے بیٹھے ہوئے تھے, اٹھاتا ہے تو جب ان کی نگاہ اوپر اٹھتی ہے, دیکھتے ہیں کہ ابو بکر کا بیٹا داڑھی کو پکڑ کر کھینچ اٹھا رہا ہے. تو دیکھیں ان کی زبان سے کیا الفاظ نکلتے ہیں. الفاظ نکلتے ہیں کہ بھتیجے, یہ وہ داڑھی ہے جس کا احترام تیرا باپ کرتا تھا, جو ہی عثمان غنی کی زبان سے ابو بکر کا نام آیا تو کہتے ہیں کہ اس کے ہاتھ کانپنے لگے اور وہ تلوار لے کر پیچھے ہٹ گیا. اب جو دوسرے بلوائے تھے وہ سمجھ گئے کہ اگر ہم ان کو قتل نہ کریں تو پھر ہماری باری ہے. میں رکھے مختصر یہ ہے کہ حالت قرآن کریم کی تلاوت میں عثمان غنی کی شہادت ہوتی ہے. قرآن کی تعلیم دینے والا, قرآن کریم کے پڑھانے اور پڑھنے والے کے خیر کی بشارتوں کی حدیثیں سنانے والا جب دنیا سے جا رہا تھا تو یہ قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے جا رہا ہے. بھائیو خوش نصیب ہے وہ شخص جو زندگی بھر میں, ایک روایت میں یہ آتا ہے کہ ہر مسلمان پوری زندگی میں یا تو طالب علم بن کر رہے یا استاد بن کر رہے یا
متعلم بنے یا معلم بنے, ہمیشہ یا تو پڑھنے والے بنے یا پڑھانے والے بنے. ہمارے پاس جو ہے تھوڑا بہت پڑھ لیے, چند کتابیں پڑھ لیے تو سمجھتے ہیں کہ میں تو اس عالم سے بہتر ہوں, میں تو بڑا مفتی ہوں. اب فتوے دینے لگتے ہیں, بڑی بڑی باتیں کرنے لگتے ہیں. آج امت کے نوجوانوں کا بہت ہی انتہائی برا حال ہے کہ تھوڑی دو چار کتابیں پڑھ لیے, دو تین تقریریں سن لیے جوشیلے علماء کرام کی, اور اپنے آپ کو بہت بڑا علامہ سمجھنے لگے, جبکہ ہے کچھ بھی نہیں ہے. نہ ایک آیت پڑھ سکتے ہیں, نہ اس کی صحیح تلاوت کر سکتے ہیں. بھائی یہ قرآن کریم وہ قرآن تھا, وہ کلام الہی تھا جس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ لو نزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیته خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ. یہ قرآن اگر ہم اس قرآن کو پہاڑوں پر اتار دیتے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے. اس قرآن کی فضیلت, اس قرآن کی خیریت, اس قرآن کی برکت, اس قرآن کا کمال, اس قرآن کا معجزہ کفار عرب کے بڑے بڑے فصحا, لغت کے اور زبان کے ماہرین اس قرآن جیسی ایک آیت لکھنے پر بھی, ایک آیت لانے پر بھی عاجز تھے, اور انہوں نے اپنے دگیں ڈال دی کہ ہم اس جیسا قرآن نہیں بنا سکتے. ایک شخص بنا کے لایا قرآن کریم کے مقابلے میں آیت کریمہ, کیا بناتا ہے میں اللہ تعالیٰ نے کیا اتارا ہے, الم ترى كيف فعل ربك باصحاب الفيل, یہ اللہ کا کلام ہے. اب یہ کیا بناتا ہے, الفیل مل فیل وما ادراک مل فیل, ارے ہاتھی, تم کو کیا پتا ہے کہ ہاتھی کیا ہے, اب یہ بنا رہا. یعنی یہ قرآن کریم ایسے نہیں کہ بس اللہ تعالیٰ نے اس کو جو ہے بس اتار دیا اور چھوڑ دیا ہے, نہیں, بلکہ اللہ رب العالمین نے اس قرآن کریم کی حفاظت کا خود ذمہ لیا ہے کہ انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون, کہ ہم نے ہی اس ذکر کو اتارا ہے, نازل کیا ہے, اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں, ہم ہی اس کے محافظ ہیں. تو اللہ رب العالمین نے اس قرآن کی حفاظت کا مکمل انتظام کیا. ایسا انتظام کیا کہ آج دنیا دنگ ہے, آج دنیا پریشان ہے کہ ایک 100 پیج کی کوئی کتاب کوئی یاد نہیں کر سکتا. اگر یاد کرتا ہے تو اس میں جو ہے 36 جگہ جو ہے وہ بھولتا ہے, لیکن قرآن کریم اگر کہیں بھی کوئی اگر زبر زیر کی غلطی کر جائے تو دسیوں حافظ کھڑے ہو جائیں گے کہ تو نے یہ غلطی کی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی قرآن کے پڑھنے پڑھانے والے کو خیر الناس کا خطاب کیا ہے, خیرکم خیرکم خیرکم, لوگوں تم میں سے بہترین وہ ہے, بہترین وہ ہے. تو ہم جو ہے اپنا شمار کس میں کرتے ہیں, ہم اپنا جائزہ لے لیں کہ ہم قرآن پڑھنے والے ہیں یا قرآن پڑھانے والے ہیں. زندگی بھر کا یہ جو ہے ہمارا شیڈول ہونا چاہیے کہ یا تو میں پڑھتا رہوں یا پڑھاتا رہوں. بوڑھے بھی ہو چکے ہیں, قرآن نہیں پڑھے ہیں, تب بھی ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم قرآن پڑھنے کے لیے قرآن پڑھانے والے کے سامنے دو زانو ہو کر بیٹھیں, ادب سے بیٹھ کر اس سے قرآن سیکھیں, شرم نہ کریں, حیا نہ کریں. قرآن کے حلقے, قرآن کریم کی تعلیم کے جو ہے یہ مسجدوں میں حلقے بنا کر بیٹھنا اور جمع ہونا, جمع ہو کر قرآن کریم کو پڑھنا, اللہ رب العالمین نے اس کتاب کو اتنا اونچا مقام دیا ہے, اتنا اونچا مرتبہ اور درجہ دیا ہے کہ دنیا کی کوئی کتاب اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی قرآن کی فضیلت پر جو عظیم الشان خوشخبری سنائی ہے وہ یہ ہے, اللہ کے نبی کے الفاظ میں آپ سنیے, مسلم شریف کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ, یعنی جو لوگ اللہ کے کسی گھر میں, کسی مسجد میں, اللہ کے کسی گھر میں جمع ہوتے ہیں,
جمع ہو کر یتلو بینہم آپس میں قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، قرآن سیکھتے ہیں، ایک سکھانے والا ہو، چند لوگ بیٹھیں، بیٹھ کر سیکھنے والے ہوں، یہ ان کا یہاں بیٹھنا جمع ہونا، چاہے وہ 5-10 ہوں، 15-20 ہوں، جتنے بھی ہوں، جتنے ہوں جتنی دیر بیٹھتے ہیں، جتنی دیر وہاں بیٹھتے ہیں ان کی فضیلت کیا ہے بیٹھنے والوں کی؟ صرف پڑھنا پڑھانا ہی نہیں ہے، قرآن سیکھنا ہی نہیں ہے، یہ تو پڑھتے رہیں گے پڑھاتے رہیں گے، یہ تو قرآن سیکھتے رہیں گے، لیکن اللہ رب العالمین ان پڑھنے والے خوش نصیبوں کے لیے 4 بشارتیں دے رہا ہے، ان پڑھنے والوں کے لیے جس مسجد میں بیٹھ کر جمع ہو کر قرآن کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، تلاوت کلام پاک کر رہے ہیں، ان کے لیے 4 بشارتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں۔ پہلی بشارت یہ ہے کہ نزلت علیہم السکینہ، جتنی دیر اس حلقے میں بیٹھیں گے، جتنی دیر بیٹھ کر وہ قرآن سیکھیں گے، جتنی دیر بیٹھ کر قرآن کی تلاوت کریں گے، چاہے وہ 10 منٹ بیٹھیں، آدھا گھنٹہ بیٹھیں، گھنٹہ بیٹھیں، جتنی دیر بیٹھیں گے اللہ رب العالمین کی سکینت ان پر نازل ہوگی۔ اللہ کی سکینت نازل ہونا، یہ سکینت کیا ہے؟ اب میں اس کی تفصیل میں جاؤں گا تو بات لمبی ہو جائے گی۔ سکینت یوں سمجھیے کہ مومن کے دل میں ایک قسم کا سکون، ایک قسم کا اطمینان، ایک قسم کی راحت، ایک قسم کی خوشی محسوس ہوگی۔ اگر واقعی ایمان والے ہیں تو قرآن پڑھ کر اگر دل میں خوشی محسوس ہو رہی ہے تو سمجھنا کہ ایمان ہے۔ خوشی محسوس نہیں ہوتی ہے، بس آئے بھائی پڑھ لیا، پڑھے ہاں پڑھ لے، یہاں پڑھے کچھ بھی نہیں پڑھے، بس آئے بھائی بیٹھے چلے، ایسا نہیں۔ بیٹھ کر خوشی محسوس کرو کہ میں اللہ کا کلام پڑھ رہا ہوں، اللہ رب العالمین مجھ پر جو ہے سکینت نازل کر رہا ہے۔ نزلت علیہم السکینہ، یہ پہلی بشارت ہے۔ دوسری بشارت یہ ہے کہ وغشیتہم الرحمہ، اللہ رب العالمین کی رحمت ان کو ڈھانپ لیتی ہے، اللہ کی رحمت کے سائے میں آ جاتے ہیں۔ جتنا حلقہ ہے گویا پورے حلقے پر رحمت الہی سایہ فگن ہوتی ہے۔ کتنی خوش نصیبی ہے بھائی، تو ہونا تو یہ چاہیے کہ میں روزانہ اپنے رات اور دن کے 24 گھنٹوں میں سے آدھ گھنٹہ کم سے کم جو ہے بس اس رحمت کو لینے کے لیے، اس سکینت کو حاصل کرنے کے لیے جمع ہو جاؤں، کسی مولوی کو پکڑوں، اس سے قرآن سیکھوں۔ بہانہ کیا ہے؟ بہانہ سیکھنے کا ہے، لیکن اس بہانے کے عوض میں کیا ملے گا ہم کو؟ اللہ رب العالمین کی سکینت، اللہ رب العالمین کی رحمت۔ تیسری بشارت یہ ہے جتنی دیر وہاں بیٹھیں گے، جتنی دیر وہاں بیٹھیں گے، حفت ہم الملائکہ، فرشتے سایہ فگن ہو جائیں گے، فرشتوں کے جلو میں، فرشتوں کے پروں کے سائے میں۔ فرشتے کس کے ہیں؟ فرشتے نور کے بنے ہوئے، فرشتے سراپا رحمت ہیں، فرشتے سراپا نور ہیں، فرشتے سراپا جو ہے یوں سمجھیے کہ وہ رحمت الہی کا پرتو ہے۔ رب العالمین نے ایک عجیب و غریب مخلوق پیدا کی ہے فرشتوں کے نام سے، وحفت ہم الملائکہ، فرشتے ان پر سایہ فگن ہو جائیں گے، یہ تیسری بشارت ہے۔ چوتھی بشارت کیا ہے؟ چوتھی بشارت جو ہے ان تینوں بشارتوں سے انتہائی اونچی ہے۔ یہ تینوں بشارتیں جس کو حاصل ہو گئیں وہ انتہائی خوش نصیب ہے، تینوں بشارتیں جس کو مل گئیں وہ انتہائی خوش نصیب ہے۔ لیکن سب سے بڑی خوش نصیبی یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ چوتھی بشارت یہ ہے کہ وذکرہم اللہ عندہ لمن عندہ، کہ یہ بیٹھنے والے 4-5 آدمی، یہ بیٹھنے والے 10-15 نوجوان ہوں یا بڑے عمر کے ہوں، جو بھی ہوں،
قرآن کے پڑھنے پڑھانے والے جس عمر کے ہوں، جس کیٹیگری کے ہوں، جس پیشے کے ہوں، کچھ بھی ہوں، کوئی میسن ہے، کوئی کارپینٹر ہے، کوئی چھوٹے کام کرنے والا ہے، لیکن شوق میں آگے بیٹھا ہوا ہے، ایسا نہیں کہ اللہ تعالیٰ سیدھے مولویوں کو یاد کرے گا، اپنے پاس صرف مولویوں کو یاد کرے گا نہیں، اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو یاد کرتا ہے۔ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ، اللہ رب العالمین یہاں بیٹھ کر قرآن کی تلاوت کرنے والے، قرآن کو پڑھنے پڑھانے والوں کا ذکر اپنے پاس عرش پر، عرش کے اطراف میں جتنے فرشتے ہیں ان کے سامنے ان سب کا نام لے کر بتائے گا کہ لوگ فرشتو تم گواہ رہو کہ فلاں میرے گھر میں فلاں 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 شخص، ذرا بیٹھ کر دیکھیں اور دل میں یہ سوچیں کہ رب العالمین میرا وہاں تذکرہ کر رہا ہے، کتنی خوش نصیب بتائی، کتنی خوش بختی ہے بندوں کی، اور شیطان ہم کو کتنا محروم کر رکھا ہے، کتنا ہم کو قرآن سے جو ہے دور بھگا رہا ہے۔ لوگوں میں چاہتا ہوں کہ ہمارا ہر مسلمان کسی بھی عمر کا کیوں نہ ہو یہ حلقوں کا جو ہے انتظام کریں اور بیٹھنے کی کوشش کریں، کچھ نہ حاصل ہو تو کم سے کم یہ چار باتیں حاصل ہو جائیں گی، اگر کچھ بھی نہ حاصل ہو تو کم سے کم اللہ رب العالمین کا وہاں عرش پر میرا نام لے کر تذکرہ کرنا یہ بہت بڑی خوش نصیبی ہے۔ ایک دوسری روایت میں پانچویں خوشخبری یہ آتی ہے، یہ تو مسلم شریف کی روایت ہے جہاں یہ روایت ختم ہوتی ہے، پانچویں خوشخبری یہ آتی ہے کہ فرشتوں کے سامنے اللہ رب العالمین یہ اعلان فرماتے ہیں کہ فرشتوں تم گواہ رہنا ان کا یہاں سے اٹھنے سے پہلے میں نے ان کی مغفرت کر دی ہے، ان کا یہاں سے برخاست ہونے سے پہلے میں نے ان کے گناہوں کو معاف کر دیا۔ گویا بیٹھ کر 10 منٹ بھی بیٹھیں، تھوڑی دیر بھی بیٹھیں، ایک آیت پڑھیں، آدھی آیت پڑھیں، ایک لفظ پڑھیں، پڑھ کر اٹھ جائیں فوراً وہاں جو ہے کنیکشن یہاں سے وہاں تک لگتا ہے، رب العالمین ہم کو دیکھتا ہے، رب العالمین ہمارا تذکرہ کرتا ہے، رب العالمین ہماری بشارت کی جو ہے فرشتوں کے سامنے خوشخبری دیتا ہے کہ فرشتوں تم گواہ رہنا میں نے ان کو معاف کر دیا ہے۔ بھائیو، اس قرآن کی ہم نے بڑی ناقدری کی ہے، اس لیے ہم خیر والے گروہ میں شامل ہونے کی کوشش کریں۔ خطبہ جمعہ جو لمبا چوڑا ہوتا ہے، بولنے والے ایک ایک گھنٹہ بولتے ہیں، اور بولنے کے بعد خطبہ ختم ہونے کے بعد بھائی مولوی صاحب نے کیا خطبہ دیا ایسا ہاتھ ہلا کے بولتے ہیں، وہ کیا دیا ہے، انہوں نے کیا کہا ہے، کچھ بھی یاد نہیں رہتا ہے۔ اس لیے ایک بات سنیں اور ایک بات کو ذہن میں بٹھائیں۔ میں چاہ رہا تھا کہ آج آپ کے سامنے 10 خوش نصیب بندوں کا، جن کو اللہ کے نبی نے خیرکم کا خطاب دیا ہے، اس خطبے میں پیش کروں، لیکن دیکھ رہا ہوں کہ جو ہے خطبے کا ٹائم ختم ہو رہا ہے، میری ایک ہی بات پر میں نے ابھی اپنی یہ بات مکمل نہیں کی ہے، وقت ختم ہو رہا ہے، اس لیے میں آپ کی تشنگی کو باقی رکھتے ہوئے، آپ کے اندر پیاس کو باقی رکھتے ہوئے یہ خواہش کرنا چاہتا ہوں کہ ہماری ہر مسجد میں اس قسم کے حلقے ہوں، ایک حلقہ نہیں بلکہ کئی حلقے ہوں، دن بھر میں کئی حلقے ہوں، بلکہ ہر نماز کے بعد جو ہے 10-15 منٹ ہی صحیح حلقہ قائم کریں، اور پڑھانے والا اپنا وقت دے، پڑھنے والے اپنا ٹائم دیں، اور قرآن کریم کی تجوید کے فائدے اور قرآن کریم کو پڑھنے کا ڈھنگ ہم ان سے حاصل کریں۔ 2-3 مہینوں میں کوئی بھی بندہ قرآن کریم کو بہترین پڑھنے کی صلاحیت پیدا کر سکتا ہے۔
अल्लाह ताला मुझे और आपको जिंदगी भर कुरान के पढ़ने वाला बनाए, कुरान के पढ़ाने वाला बनाए, कुरान का मुतालिम बनाए, कुरान का मुअल्लिम बनाए। अल्लाह ताला मुझे और आपको जिंदगी भर कुरान के साथ लगा ले, कुरान के साथ हमारा रिश्ता जोड़ दे कि मैं और आप जिंदगी भर कुरान पढ़ते रहें, कुरान पढ़ते रहें, कुरान की तिलावत करते रहें, और रब्बुल आलमीन जब हमारे यहाँ से दुनिया से रुख्सत होने का वक्त आ जाए तो हमारी ज़ुबानों पर कुरान करीम के अल्फाज हों, कुरान करीम की आयतें हों। उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब इंतकाल कर रहे थे, जब उनके गर्दन पर तलवार मारी गई और जो कुरान का मुसहफ खुला हुआ था, पहला पारा सूरह बकरा का आखिरी पेज के जो है, जिस आयत पर उस्मान गनी के खून के छींटे पड़ते हैं, उस्मान गनी के खून के छींटे पड़ते हैं, आज भी वो मुसहफ, आज भी वो कुरान म्यूज़ियम में मौजूद है, म्यूज़ियम में वो मौजूद है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी ज़िंदगी ही में उनके अमल को इतना इज्जत बख्शी, इतना जो है वो ले लिया कि आज रहती दुनिया तक वो कुरान के छींटों वाला कुरान, वो अल्फाज आज भी जो है महफूज है। अल्लाह ताला हमको भी ये शर्त नसीब फरमाए कि हम दुनिया से जा रहे हों या कुरान पढ़ते हुए, या नमाज पढ़ते हुए, या अल्लाह अल्लाह बोलते हुए जाएं। अल्लाह ताला हमको अच्छी तौफीक नसीब फरमाए और अल्लाह ताला हमको कुरान वाला बनाए, कुरान के पढ़ने पढ़ाने वाला बनाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।